السلام علیکم، یہ جو پانی دیکھ رہے ہیں یہ سولر سسٹم ہے، یہ 7 انچ کا پانی ہے، بریکٹ کے ساتھ ہے، اور انہوں نے پیچھے 36 پلیٹیں انسٹال کی ہیں سولر کی، یہ پلیٹس دیکھ رہے ہیں، یہ ڈائریکٹ آ رہی ہیں، تو 22,000 کا پر پلیٹ کا ان کی کاسٹ ہے، پانی بھی چیک کر سکتے ہیں، 7 انچ کا پانی ہے۔